کربلا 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 مقصد کیا ہے جتنے مومن بیٹھے شیعہ سنی کربلا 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 مسجد پیدو پھرا ہاں کیا بات ہے کیا بات ہے زندہ باد تو سجیو پائے تو ہاتھ بنا کر کے پورے پیران میرے نال واجب سمجھ کے بولے حیدری کربلا کربلا مسجد پیدو پھرا کربلا حیا دا خدا ایک وفا دا خدا زندہ باد زندہ باد جیو پے واہ نوا کیا بات ہے دار من دین کی تے چنگی ٹکا کے تے بہ بندے دے نال کر ویکھ دے نال ہن سارے پتہ ہے میں نے عادت کوئی تہاڈا تے میرا وکھرا پیا اے صرف پر اپ پن بچاون واسطے کل بندے تن فرق کھلوان بھائی تو بار بار کیوں کھڑا ہے ہیں اے تو میں پتہ ہے باڑے جی ازادار قران دی قسم جمنے ہی کوئی اے بھی میں تو لکھ کے دے سکتا جی میں اے بلنگ واسطے پے انشاءاللہ ان کوئی نہ بس توجہ میرے پاس زندگی نگاہ میرے پاس کر چھوڑنی ہے کربلا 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 ایک حیا دا خدا ایک وفا بولی میرے نال
ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਠੀਕ ਉਹ ਆਦਾ ਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਮੌਲਾ ਉਹ ਗੈਸ ਪਾਇਲ ਇਨਸਾਨ ਮਜਬੂਰਨ ਉੱਠਣਾ ਪਊਗਾ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਕਰਦੀ ਇਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਅਦਾਦਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਰਅਸਲ ਹੀ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਹੈ
لو جی میرے چہلے خدا دی قسم وطن والے کدی پیرا تے کھلو کے تو سرداد داد کام شیر وڈا ہے چاچا جی کدھر میں پکھے نال باہر پانی پی دے سال ہے میرے کو لے سچے بھائی چبانا ہو سوکھا کام تو نہیں تھوڑا ہی حوصلہ ہے مسلسل تسا بیٹھے ہو نا دی مجبوری ہے بندہ گھبرا رہا ہے سب چلے بھائی میں آخیا بھائی پیرا تے کھلو کہ پیرا تے کھلو توجہ ہے میرے پاس داد کا موسی شیر کا بدل بنا دو سی ساؤنڈ آیا بھائی کیا بات ہے کمال کا چھوڑا تھوڑا جو کرو نا میں کو تھوڑی جی جلال بھی کھاؤں میں یہ شیر سنانا لگا اللہ قرآن پہ فرمائندا ہے اور تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ ساڈے واسطے جڑی نعمت عظما اس دا نام ہے ولایت علی بیٹھو یہ بول رہا ہو اللہ نے تو بلاون تو میں شاہ زادہ ایک تحفہ دیتا ہے چاچا بسم اللہ ایک گفٹ دیتا ہے اے نعمت دیتی ہے جڑی مک نہیں سکی پوچھو سید آدا اور نیم تک ایسی کہ میں دسانا چاہنا ہاں بھائی ایک بنا دل کا لکھ دیتا دل ہے ایک بنا پوری ہے درد تاثیر ہے بڑی مہربانی پھرا دین خالق دی توقیر ایک پھرا پوری حضر دی کون میرے نال تصویر ہے ہون جیرے بندے سوچیں دے پہن یہ تو تو انسارے پتا بھائی میوری جی میں شبی بنن خدا گوائے آج جاتے اپنا اپنا ایک ماحول ہوندے مگر انہوں بڑا ہی لگاؤ ہے شبی واسطے مندر بے دے نہیں پتن کتو کتو دنیا آنے ویکھن واسطے مولا دی شبی کے دشنے دی اس سے شبیہ نو دینے رکھنا ہے آڈا سامنا چاہنا ہاں بھائی ایک بلا